بسم اللہ الرحمن الرحیم ماہ رمضان کا چاند دیکھ کر یہ وظیفہ کرنے سے رزق بارش کی طرح برسے گا انشاءاللہ السلام علیکم ناظرین آج کی ویڈیو میں سکینہ بہن آپ سے ماہ رمضان کے چاند کا ایسا زبردست وظیفہ شیئر کریں گی جس کی برکت سے رزق انسان پر پورا سال بارش کی طرح برستا ہے جی سکینہ بہن بسم اللہ الرحمن الرحیم رمضان کا چاند السلام علیکم ناظرین ہمارے پیارے آقا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد پاک ہے کہ جنت کو شروع سال سے آخری سال تک رمضان المبارک کی خاطر آراستہ کیا جاتا ہے رمضان کا مہینہ بہت ہی برکتوں اور رحمتوں کا مہینہ ہے اس ماہ میں اللہ تعالیٰ اپنے تمام مسلمان بندوں پر اپنی رحمتوں اور برکتوں کے دروازے کھول دیتا ہے حدیث شریف میں آیا ہے کہ ماہ رمضان کا چاند دیکھ کر تین بار سورہ فتح کی تلاوت کرنا باعث کشادگی رزق ہے جو شخص رمضان المبارک کا چاند دیکھ کر سورہ فتح کی تلاوت کرتا ہے اس پر پورا سال رزق بارش کی طرح برستا ہے وہ تمام آفات مصیبتیں اور پریشانیوں سے دور رہتا ہے اس ماہ مبارک میں جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں اور جہنم کے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں اس ماہ کا پہلا عشرہ رحمت دوسرا بخشش اور تیسرا دوزخ سے آزادی کا عشرہ ہوتا ہے اور ہمارے سلسلے کے تمام محترم بزرگوں کی دعا ہے کہ اس وظیفے کو کرنے سے انشاءاللہ تعالی انسان پورا سال کبھی بھی رزق کی تنگی کا شکار نہ ہوگا اور اللہ پاک کی حفظ و امان میں رہے گا آمین سم آمین شکریہ سکینہ بہن ناظرین کسی بھی وظیفے سے کامل روحانی فیض پانے کے لیے یقین اولین شرط ہے اگر آپ بھی یہ وظیفہ پورے یقین اور یکسوئی کے ساتھ ماہ رمضان کے چاند رات کو ادا کریں گے تو انشاءاللہ پورا سال آپ پر رزق کی تنگی نہ ہوگی ناظرین اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے تو اسے لائک اور شیئر ضرور کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی کر لیں تاکہ ہر نئی ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ سکے شکریہ اللہ حافظ